नमस्ते, मैं आपका होस्ट श्रेय हूँ और आपका स्वागत है बेहतरीन रास्ता। चलिए शुरू करते हैं हमारी कहानी जिसका नाम है आखिरी मुलाकात। पिछले एपिसोड में हम समझे थे कि आराध्या सृष्टि को खुद करके दी थी। आते हैं हमारी स्टोरी पर। आराध्या की आंखों में आंसू थे पर वो गिरने नहीं देते। वो सृष्टि से दूर होती है फिर वो विविधा कहते सीधे इनकी सीख जाती है। सृष्टि की आंखों में थोड़ी नमी बना गए थे। आराध्या ट्रेन की सीट पर ही जाकर वेट करती है। अब उसकी सीट विंडो के साइड ही यहाँ पे है, इसलिए वो बाहर देख रही थी। सृष्टि उस खिड़की के पास जाती है जिस खिड़की पे सीट आराध्या बैठी होती है। अब आराध्या तो कहती थी, आराध्या तुम्हारे पास हिम्मत नहीं है, तुम गप्पो को मुझे ऐसे छोड़ कर मत जाओ ना। हाँ मैं माना कि तू दुनिया के आगे है, खुद को एक्सेप्ट नहीं कर सकती, पर दोनों तो एक्सेप्ट कर सकते हैं ना। तुम हैंड काम लगाएंगे। आराध्या कुछ नहीं कहते, बस आंखों से दो बूंद आंसू गिर जाते रहे। उसी वक्त ट्रेन जाने के लिए होने बजती है तो नाव सही होने लगते हैं। सृष्टि आराध्या मैं तुम्हें छोड़ के नहीं जी पाऊंगी, और हाँ अगर तुम नहीं जाना चाहती वो तो जाओ, मैं भी देखूंगी तुम मेरे गम कैसे जी पाओगे। ट्रेन चल पड़ी। सृष्टि की आंखों में आंसू थे और बहुत रंग की तिरक देख रही होती है। कुछ पल में ही वो ट्रेन सृष्टि की आंखों से उज्जवल हो जाती है। ट्रेन में आराध्या आंखों से आंसू लिए बैठी होती है। फिर वो अपनी आंखों से आंसू पोंछ कर अपनी डायरी में कुछ लिखा स्टार्ट करती है। पता नहीं वो क्या लिख रही थी। लिखने के बाद उस डायरी में एक बूंद आंसू जरूर गिर जाती है। वो दूसरी तरह सृष्टि स्टेशन से आप घर पे चली गई थी। वो रूम में जाके बैठ जाती है। उसी वक्त किरण का फोन आता है सृष्टि के पास। किरण सृष्टि क्या हुआ? उसका जवाब वो हाँ बोली ना। सृष्टि वो चली गई यार, मुझे शौक है। मुझे कहा था "तुम नहीं आके बताऊंगी"। तब उसकी आंखों में से फीलिंग्स मैंने देखी है मेरे लिए। इन्हें कभी नहीं मान पाऊंगी, मुझे नहीं बात। पर वो जाने से पहले ये हो चुके कि वो मुझे उतना ही प्यार करती है जितना कि मैं। अगर वो दुनिया क्या थी मुझे एक्सेप्ट ही नहीं करना चाहती। किरण देख यार, तू रो मत। मैं मानती हूँ वो चली गई, पर तुझे अपना प्यार को साबित करना होगा। मुझे उसके काबिल बनना होगा। जो चीज़ के लिए वो डर रही है के लिए उसको हिम्मत देना पड़े। सृष्टि हाँ यार, मैं नहीं रो रही हूँ, तो क्या करो? वो क्या मेरी कुछ अटेंड ही नहीं करना चाहती। समझ रही है ना क्या बोल रही हूँ मैं? किरण यार तू हिम्मत मत हार, वो तुझे प्यार करती है, ये तो पता चला गया है ना। हाँ तो फिर इसे रो कर फायदा क्या है? उसे समझाना होगा। सृष्टि और कुछ नहीं बोलते, सीधे कॉल पर पूछती है। वो चीख के रोना तो चाहती है और उसकी माँ के बारे में सोच कर को नहीं रोती।
وہ اپنی آنکھوں سے آنسو صاف کرتی ہے اور ہونٹ پر ایک چھوٹی اسمائل لے کے روم سے باہر جاتی ہے اور جا کے اپنی ماں کو ہگ کرتی ہے. اس کی ماں آج ایسا کیا ہوا؟ اور وہ پوچھتی ہے سرشٹی کیا ہوا؟ سرشٹی اسمائل کے ساتھ کہتی ہے نہیں ماں کچھ نہیں ہوا بس ایسے ہی. سرشٹی کی وہاں سمجھ آتی ہے کہ کچھ تو ہوا ہے اور یہ اب نہیں بتا رہی تھی، اس لیے وہ اس چیز کے لیے فورس نہیں کرتی. پھر سرشٹی کی ماں اسے پوچھتی ہے اچھا تمہیں آگے کیا کرنا ہے؟ سرشٹی ماں میں نے پہلے بھی تو بولا تھا نا مجھے فوٹوگرافر بننا ہے، تو اب مجھے فوٹوگرافی کے لیے کورس جوائن کرنا ہے. ایسے ہی سرشٹی اپنی ماں کے ساتھ بات کر رہی تھی اور دوسری طرف آرادھیا اپنی ماں کو ٹیکسٹ کر دیتی تھی کہ وہ آ رہی ہے. تو ٹائم کو تھوڑا شفٹ کہتے ہیں. شام کا وقت 6 بج رہے تھے. آرادھیا ابھی بھی ٹرین میں تھی. وہ اپنی سٹی میں جسٹ پہنچنے ہی والی تھی. فل سٹی کا نام میں نے نہیں دیا، مجھے سمجھ ہی نہیں آیا میں کیا سٹی کا نام دوں. جس بجے ٹرین آ کے رکتی ہے. آرادھیا ٹرین سے اترتی ہے. وہ ادھر ادھر دیکھتی ہے، کسی کو نہیں پاتی. وہاں سے وہ تھوڑی دور یعنی اسٹیشن سے باہر آتی ہے اور اسی وقت اس کے نام سے کوئی اسے پکارتا ہے. ایک انسان کار کے پاس کھڑے ہوئے ہیں. وہ اس طرف دیکھتی ہے. وہ انسان اور کوئی نہیں، آرادھیا کے پاپا. آرادھیا اس طرف جاتی ہے اور ایسے جا کے گلے لگ جاتی ہے. پاپا آپ یہاں ہیں؟ آپ کو پتا ہے میں کب سے آپ کو ڈھونڈ رہی ہوں. آرادھیا کے پاپا ہاں مجھے پتا ہے، اور کیا کر سکتے ہو، تھوڑی لیٹ ہوگی اس لیے میں اب عادت نہیں کی. یہاں ہی کھڑی ہو گئی، پھر آ گیا تو وہ چلے. آرادھیا پاپا آپ چلتے ہیں، پتا ہے نا بہت بھوک لگی ہے. پھر آرادھیا اور اس کے پاپا گھر کی طرف نکلنے لگتے ہیں اور دوسری طرف سرشٹی اپنے روم کی کھڑکی کے پاس کھڑی تھی، کہیں دور دیکھ رہی تھی جیسے وہاں کوئی تو کھڑی ہے. وہ اسے نہار رہی ہے. آنکھوں میں آنسو تو تھے پر وہ اسے گرنے نہیں دیتی. کچھ دیر بعد وہ آخر بیڈ پر بیٹھ جاتی ہے. پھر اپنی فوٹو میں کچھ کورس آس پاس میں ڈھونڈنے لگتی ہے. کچھ سوچ لیتی ہے، شاید کچھ مل بھی جاتا ہے اسے. اس کے بعد وہ روم میں سو جاتی ہے. آئی کچھ اچھا نہیں لگ رہا تھا، اس اس وجہ سے وہ اور کچھ کسی سے بات نہیں کرتی. اب دوسری طرف آرادھیا اپنے گھر پہ پہنچنے بعد وہ اپنی ماں کے ساتھ کچھ سمے بات کرتی ہے. ماں پوری اسٹریٹ ہے، اس لیے کچھ بات کہنے سے ڈرتی ہے. اگر اس کے پاپا کی بارے میں کہوں تو اس کے پاپا اس کو سپورٹ کرتے ہیں. وہ اس سے نہیں کرتے ہیں، نہ ہی وہ اسٹریٹ ہے. وہ بات کر کے اپنے روم میں جاتی ہے اور جا کے یہ تھے بیڈ پہ لیٹ جاتی ہے. سوچ رہی ہوتی ہے سرشٹی کے بارے میں، وہ کیا کیا. وہ اس نے دل میں فیلنگ تھی نا، تو وہ اس لیے وہ اس ٹائم کو یاد کر رہی تھی جو وہ دونوں ایک ساتھ بتائے ہیں. اور یہ دن تو ایسے چلا گیا. اب آتے ہیں اگلے دن. اگلے دن صبح سب کچھ نارمل لگ رہا تھا، ہاں نہیں دونوں کی چیز ہے اب الگ الگ.
تو آج کے لیے اتنا ہی، آگے جانے گے کیا ہوگا؟ آئی نو تھوڑی چار بار گا رہی ہے، پر کیا کر سکتے ہیں؟ دس از ریالٹی. اور یہی کچھ غلطی ہو گئی تو پلیز معاف کر دینا. انجوائے.